अफसाना 7वीं कोक। नाहिद ताहिर, रियाद, सऊदी अरब। सुरमई शाम खूबसूरत आंचल फैलाए मुस्कुरा रही थी। खूबसूरत फूलों से सजे लान में बैठी मरियम कोई दिलचस्प नावल पढ़ रही थी। लान में खिले ताज़ा फूलों की भीनी भीनी खुशबू इसके वजूद को ताजगी बख्श रही थी। दौरान मुताला वो नज़रें उठाकर दूर आसमान में प्रवास परिंदों को देखने लगती। डूबता हुआ सूरज और इसकी सुनहरी किरणों में महव प्रवास परिंदे किस कदर दिलकश नज़र आ रहे थे, जैसे आसमान के कैनवस पर रब्बुल आलमीन की बेहतरीन मुसव्वरी करदा कोई शाहकार। अचानक कैनवस पे सियाही सी फैल गई। एक धुआं जो सुनहरी आसमान पर तेज़ी से फैलता चला जा रहा था। मरियम ने एक झुरझुरी सी ली। अम्मी, कहाँ हैं आप? 10 साला मारिया ने आवाज़ लगाई। मारिया, लान में आ जाओ बेटी। मारिया माँ की पुश्त से आकर लिपट गई। उसकी सांसें फूली हुई थीं और बदन में लर्ज़े की कैफियत तारी थी। क्या हुआ मेरा बच्चा? मरियम ने प्यार से मारिया को आगे की जानिब खींच लिया। अम्मी, शहर में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है। टीचर बता रही थी कि शहर के कई इलाक़ों में फसादात बरपा हैं। या अल्लाह रहम, सारा घर नहीं पहुंची। बाजी घर के लिए निकल चुकी। अम्मी, सारा मरियम की बड़ी बेटी थी जो बीएससी फाइनल ईयर की तालिबे इल्म थी और मारिया छोटी। मरियम बेटी की कलाई थामे हुए जुनूनी कैफियत तले ड्राइंग रूम की जानिब दौड़ी। साथ ही साथ घर की तमाम खिड़कियों को बंद करती चली गई। सारा को फ़ोन लगाओ मारिया। अम्मी, बाजी बिल्कुल ठीक हैं, आप फ़िक्र ना करें। बहस नहीं करो मारिया, कहाँ ना फ़ोन लगाओ। मरियम हिज़यानी कैफियत में चिल्लाई। तब ही मोबाइल की रिंग होने लगी और मरियम फ़ोन पर झपट पड़ी। सारा, तुम कहाँ हो? ठीक तो हो ना? हाँ अम्मी, मैं ठीक हूँ। घर के करीब वाले चौराहे पर हमारी बस को रोक लिया गया है। बाहर कई नकाबपोश हैं जिनके हाथों में जलती हुई मशालें हैं। मरियम के वजूद में खौफ फैल गया। अचानक सारा की दिल खराश चीख सुनाई दी। सारा, क्या हुआ? मरियम को अपने दिमाग की रगें चिटकती हुई महसूस हुई। साली, मुंह बंद रख, किसी दहशतगर्द की सफाक आवाज़ सुनाई दी। जालिमों, मेरी बच्ची को छोड़ दो। सारा बेबसी से चिल्लाई और रोने लगी। फ़ोन कट चुका था। मरियम पर गशी छाने लगी और वो लहरा कर ज़मीन पर गिर गई। मारिया माँ को झंझोड़ने लगी। वो बेहोश हो चुकी थी। तब मारिया दौड़कर पानी लाई और माँ के चेहरे पर छिड़का। कुछ साथ बाद मरियम को होश आया तो उसने खाली निगाहों से बेटी को देखा। दूसरे ही लम्हे उसकी दिमाग की रगें सुलग उठी और चेहरा तन गया। दरवाजे पर कोई था जो तेज़ी से ज़रबे लगाता जा रहा था। शायद सारा आ गई। उम्मीद के दिए रोशन करती हुई मरियम दौड़कर दरवाज़ा खोली। अफसोस, खुशी काफूर हुई। वहाँ सारा के बजाय घर की मुलाजिमा गीता खड़ी थी, जो बहुत घबराई हुई कांप रही थी। तुम? मरियम ने गीता को हैरत से देखा। गीता हामिला थी और डिलीवरी करीब होने की वजह से गुज़िश्ता 3 दिनों से छुट्टी पे थी। मालकिन
میرا گھر والا 3 دن سے غائب ہے، گھر ہی نہیں آیا، شراب پی کر کہیں پڑا ہوگا۔ مجھے پیسوں کی سخت ضرورت تھی مالکین، اسی لیے آئی ہوں۔ گھر سے جب نکلی تو سب ٹھیک تھا، لیکن اچانک پتہ نہیں کیا ہوا کہ ہر طرف آگ ہی آگ پھیل گئی۔ مریم نے باہر جھانکا۔ سورج اب ڈوب چکا تھا اور چاروں طرف تاریکیاں جیسے سسکتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ گیتا، تم ماریا کے ساتھ یہیں رکو، میں ابھی آتی ہوں۔ مریم کوئی فیصلہ کرتی ہوئی سر پر دوپٹہ پھیلائی اور گھر کی دہلیز عبور کر گئی۔ اب وہ بے تحاشا دوڑ رہی تھی۔ چوراہے پر پہنچی تو وہاں شعلے آسمان کو چھوتے ہوئے دکھائی دیے۔ اس نے ایک جھرجھری سی لی، آنکھوں سے آنسوؤں کا سمندر بہنے لگا۔ 400 آگ ہی آگ پھیلی ہوئی تھی، جلتے مکان، جلتی گاڑیاں اور جلتی ہوئی نعشیں۔ رب العالمین رحم فرما، اس نے کربناک لہجے میں کہتے ہوئے بڑی بے بسی سے آسمان کی طرف دیکھا۔ بادل بھی سیاہ دھواں نما چادر کی اوٹ سے خوف و ہراساں جھانکتے ہوئے نظر آئے۔ بیٹی، یہاں کیوں آئی ہو؟ دیکھ نہیں رہی انسان درندہ بن چکا ہے؟ کسی ضعیف العمر شخص نے گہرے دکھ سے کہا تو وہ جلدی سے بابا کے قریب پہنچی۔ بابا، میری بچی، ظالموں نے اس کے ساتھ نہ جانے کیا سلوک کیا ہوگا۔ جواب میں بزرگ کی آنکھیں بھر آئیں۔ انہوں نے کپ کپاتے وجود کے ساتھ ایک جانب اشارہ کیا۔ مریم کی روح کانپ اٹھی۔ وہاں کالج بس شعلوں میں گھری ہوئی نظر آئی۔ یہ بس میری بیٹی کی نہیں ہے بابا، مریم نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا۔ وہ خوش ہونا چاہتی تھی، مگر ان بھڑکتے شعلوں میں کسی اور کی لخت جگر کا تصور دل کو رنجور کر گیا۔ بیٹی، درندے شاید محلے کا رخ کیے ہیں۔ یہ سن کر وہ بوکھلائی اور گھر کی طرف دوڑی۔ اب وہ اپنی تمام تر بے تابیوں سمیت دوڑ رہی تھی۔ بی بی ہاجرہ کی طرح دل میں اولاد کی محبت بھری تڑپ لیے وہ دوڑتی ہوئی جب گھر کے قریب پہنچی اور وحشیانہ انداز میں دروازے پر ضربیں لگائی تو ماریا نے دروازہ کھولا۔ دیکھا تو سارا گھر پہنچ چکی تھی۔ اس نے دل ہی دل میں رب العالمین کا شکر ادا کیا۔ اچانک پیچھے سے وحشی درندے اسے دھکیل کر گھر میں داخل ہو گئے۔ ماریا، تم باجی کے ساتھ کمرے میں چلی جاؤ، مریم نے جلدی سے کہا۔ جواب میں ایک نقاب پوش قہقہ بلند کرتا ہوا غرایا۔ آج ہم سے کوئی بچ نہیں سکتا۔ اس درندے نے ماریا کو دبوچ رکھا تھا۔ مریم کسی طائر بسمل کی طرح تڑپ اٹھی۔ اس سے پہلے کہ کوئی قدم اٹھاتی، اس نے دیکھا وہ دہشت گرد لہرا کر زمین پر ڈھیر ہو گیا ہے۔ مریم نے حیرت سے دیکھا۔ گیتا لوہے کا گلدستہ اٹھائے اس دہشت گرد کے سر پر مسلسل ضربیں لگا رہی تھی۔ چاروں طرف ملگے جا اندھیرا ہونے کے باوجود مریم اس دہشت گرد کو زمین پہ تڑپتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ چوٹ شاید بہت شدید تھی، خون کا ایک فوارہ ابل رہا تھا۔ زندگی میں پہلی بار مریم کو کسی کی تڑپ پر بے اختیار قہقہ لگانے کو جی چاہ رہا تھا۔ وجود میں سکون و طمانینت کا احساس سرایت کر گیا۔ سالی، تو نے میرے بھائی کو مارا ہے، اس کا ساتھی غصہ اور جلال سے دندناتا ہوا اپنی کمر سے تیز دھار چاقو نکالا
اور گیتا پر وار کیا۔ اس سے پہلے کہ کوئی کچھ کہتا یا کرتا وہ چاقو گیتا کے پیٹ کو چاک کر چکا تھا۔ دہشت گرد پر درندگی سوار تھی، اس کے منہ سے جھاگ نکل رہا تھا اور وہ وحشت بھری آواز میں چلایا، ساتویں کوکھ ہے جو آج میرے ہاتھوں سے اجڑی ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ وحشت زدہ خیخے لگانے لگا۔ اس کے خیخے سناٹوں کا سینہ چاک کر رہے تھے۔ اچانک ان وحشی خیخوں پر تیز سنسناتی ہوئی بجلی سی آ گری۔ دم توڑتی ہوئی گیتا کرہاتی ہوئی سسکاری بھری، وحشی انسان، ساتویں کوکھ تیری اپنی ہے۔ آواز پہچان کی ساز لیے جب سماعت سے ٹکرائی تو اس دہشت گرد کے جسم کو ایک جھٹکا سا لگا اور وہ جنونی انداز میں لپک کر گیتا کے قریب پہنچا۔ ملگجے اندھیرے میں دم توڑتے سراپے کو غور سے دیکھنے کی کوشش کرنے لگا۔ دوسرے ہی پل خون آلود گیتا کو پاگلوں کی مانند اپنی باہوں میں سمیٹ لیا۔ ختم شد۔